محمد کا طریقہ تزکیہ کیا تھا؟ وہ یہ تھا کہ قرآن اندر اتارو، یا ایھا المزمل قم، اے نبی اے مزمل، اے کمبل اوڑ کر لیٹنے والے، قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا۔ اور بعد میں کہا گیا ہمیں معلوم ہے کہ آپ بھی کھڑے رہتے ہیں دو دو تہائی رات اور آپ کے ساتھی بھی، وطائفۃم من الذین معک، یہ کیا کرتے تھے قرآن کو اپنے اندر اتارو، تو یہ پت جھڑ کے پتوں کی طریقے سے یہ سارے کے ساری برائیاں جھڑ جائیں گی، اس لیے کہ تمام برے اعمال کا جو مرکز ہے وہ برا تصور ہے، غلط تصور ہے، کوئی غلط میٹا فزکس بیٹھا ہوا ہے دماغ کے اندر، کوئی غلط نظریہ ہے، کوئی میٹیریلزم ہے، کوئی امپیریسزم ہے، کوئی لاجیکل پازیٹیوزم ہے، کوئی چیزیں ہیں جو یہاں بیٹھی ہوئی ہیں، کوئی ڈارونزم ہے جس نے تمہیں حیوان بنا دیا ہے، تم صرف ایک ترقی یافتہ حیوان بن کر رہ گئے ہو، کوئی نہ کوئی مارکسزم تمہارے دماغ میں بیٹھا ہوا ہے جس نے تمہیں صرف پیٹ کا غلام بنا دیا ہے۔ یہ چیزیں تمہارے ذہن سے نکلیں گی اور اس کی جگہ ایمان باللہ، ایمان بالآخرہ، ایمان بالوحی، ایمان بالرسالت، ایمان بالکتب، ایمان بالانبیاء، ایمان بالرسل، یہ اگر قائم ہوں گے تو پھر خود بخود جیسے درخت سے جڑ سے اگر غذا نہیں پتوں تک پہنچ رہی تو پتے جھڑ جائیں گے، جھڑ جانا مر جانا ہے۔ اسی طرح ہمارے اس جسم کے درخت کے اندر جو آلائشیں لگی ہوئی ہیں، جو غلط عادات ہیں، غلط اعمال ہیں، غلط دلچسپیاں ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہیں خود بخود رفع ہو جائیں گی جب دماغ، دل کے اندر ایمان آ گیا اور دماغ میں انسان کے لیے صحیح فکر، صحیح نظریہ اور صحیح اس کے خیالات کے لیے بنیادیں قائم ہو گئی۔ یہ تزکیہ ہے۔